سورہ کاف 15ویں پارے میں سورہ بنی اسرائیل کے بعد ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے کہ جو اس کی ابتدائی 10 آیتوں کو یاد کرتا ہے، قیامت کے دن وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی جمعہ کے دن سورہ کاف کی تلاوت کرے گا، اس کے لیے دو جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ اس روایت کو امام حاکم نے مستدرک کے اندر اور امام بیہقی نے اپنی بیہقی کے اندر نقل کیا ہے، اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تخریج الاذکار کے اندر اس کو حسن کہا، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامعہ کے اندر اس کو صحیح کہا ہے۔ تو سورہ کاف کی ایک فضیلت تو یہ ہے کہ جو آدمی اس کی ابتدائی آیتوں کو یاد کرے گا، وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا، اور جو جمعہ کے دن اس کو پڑھے گا، اس کے لیے جو دو جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ اور اس کا وقت یہ ہے کہ جب جمعرات کو سورج غروب ہو جائے، اس کے بعد سے لے کر جمعہ کے دن سورج کے غروب ہونے تک اس کو کبھی بھی کسی وقت کے اندر اس کو پڑھا جا سکتا ہے، اور اس کی بہت بڑی فضیلت ہے پڑھنے کی۔